बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, आज के सियासतनामे में खुश आमदीद। मुझे उम्मीद है आप जहाँ भी होंगे खैर ऑफिस से होंगे। आज के सियासतनामे में पहली खबर बड़ी अफसोसनाक, दरिया स्वात के किनारे तकरीबन 18 लोग डूब गए। उस पूरी स्टोरी के ऊपर आपसे पर बात करूंगा। और दूसरी खबर है जुम्मा मुबारक, इमरान खान साहब की पार्टी के लिए एक बहुत बड़ा फैसला आया है आईनी अदालत की तरफ से बखसूस नशिस्तों के हवाले से, उस पर भी बात करेंगे। तो सबसे पहले आते हैं दरिया स्वात में जो एक रेला आया, जिसके नतीजे में ये एक ही फैमिली के तकरीबन 18 अफराद डूब गए। 15 के करीब जो उनसे हैं वो डूबे, 3 को रेस्क्यू किया गया। 8 लोगों की लाशें अब तक मिल चुकी हैं। ये दरिया स्वात में ये अचानक जो एक रेला आया, इसमें तकरीबन 75 रिपोर्ट्स किए गए, 55 को बाकायदा रेस्क्यू किया गया, बाकियों की अभी तलाश जारी है। इंतहाई अफसोसनाक वाक़या। यहाँ पे 2 सवाल बनते हैं। पहला सवाल मेरा सूबाई हुकूमतों से है जो इस वक्त मोर देन 12 ईयर्स वहाँ पे काबिज़ हैं, एक ही तसलसल चला आ रहा है। ये वही लोग हैं जिन्होंने नया पाकिस्तान मदीना की रियासत की बात की, पाकिस्तान में तब्दीली की बात की। इमरान खान साहब के हेलीकॉप्टर उड़ा करते थे बनी गाला से प्राइम मिनिस्टर हाउस जाने के लिए, शेरू भी होता था और कहा जाता था कि 35 किलोमीटर तकरीबन इसका खर्चा आता है। आज वो हेलीकॉप्टर किधर हैं? ये ज़ाद उम्मीदवारों को ले के आते थे बनी गाला। आज वो हेलीकॉप्टर आवाम के लिए क्यों नहीं यूज़ हुए? वो इंफ्रास्ट्रक्चर किधर है जिसकी तब्दीली का दावा ये हुकूमत करती थी, केपी की इमरान खान करते थे? आज उनसे सवाल क्यों नहीं पूछा जा रहा? आज ट्विटर खामोश क्यों है? आज ट्विटर पे वाह वेला क्यों नहीं हो रहा? क्योंकि ये पंजाब का वाक़या नहीं है, ये केपी का वाक़या है। और इसमें वो बगैरत बैठा है जिसने पाकिस्तान का बेड़ा गर्क किया है, पाकिस्तान की अखलाकियात तबाह की है, पाकिस्तान में इंसानियत ख़त्म कर दी है। इस वक्त एज ए पाकिस्तानी मैं बात कर रहा हूँ कि ये जो तकरीबन 18 लोग जो इस वक्त अभी भी 10 के करीब उनकी लाशें नहीं अभी तक मिली, इसका इस कत्ल का बदला किसके हाथ में तलाश करें ये लवाकिन? ये पूरी फैमिली सियालकोट से सैर के लिए गई थी और ये नाश्ता करने दरिया के किनारे बैठे थे। कुछ गलतियां इन टूरिस्ट की भी हैं, इनको भी जो फोरकास्ट होती है, जो वेदर वार्निंग्स होती है, उनको देखना चाहिए और इतने करीब नहीं जाना चाहिए सेल्फियाँ बनाने के लिए दरिया के। और कुछ हुकूमती इकदाम भी वहाँ पे करने की ज़रूरत है। इस तरह हज़ारों वाक़यात हो रहे हैं एवरी ईयर, मालम जब्बा में, मरी में, जहाँ पर ये सेल्फियाँ बनाने के चक्करों में आगे कुछ डेंजरस जोन में चले जाते हैं, जहाँ से फिर वो कोई हादसा भी पेश आ जाता है इनके साथ। तो हुकूमत को चाहिए इन पॉइंट्स को रेड अलर्ट, रेड लाइन ड्रॉ करे, वहाँ पे बाकायदा कोई ऐसा मैकेनिज्म बनाए, वहाँ पे तहरीर लिखी जाए कि टूरिस्ट जो हैं वो पंजाब से आते हैं, जो पहली दफ़ा आए हैं उनको पता नहीं है, उनको बताया जाए। नेशनल डिज़ास्टर मैनेजमेंट अथॉरिटी ने बाकायदा रेड अलर्ट जारी किया था कुछ दिन पहले, लेकिन केपी की हुकूमत चूँकि मसरूफ़ है सिर्फ इमरान खान की सियासत, इमरान खान के लिए, उनको केपी के लोगों के साथ कोई लेना देना नहीं है। वहाँ पे कोई डेवलपमेंट नहीं हो रही, वहाँ पे सिर्फ ये डिस्कस हो रहा है कि खान को कैसे बचाना है। और अली मीन गड्डापुर साहब दोनों तरफ खेल रहे हैं, इस्टेब्लिशमेंट के साथ भी खेल रहे हैं, बजट भी पास कर रहे हैं, साथ ये भी कह रहे हैं मैं खान के साथ हूँ और मैं खान से मिलना चाहता हूँ। तो ये सिर्फ सियासत कर रहे हैं, रियासत नहीं बचा रहे, रियासत के लोगों की इनको कोई फिक्र नहीं है। मुझे पूरा यकीन है अगर ये वाक़या पंजाब में हुआ होता तो इस वक्त तो बाकायदा इस्तीफ़ों के मुतालबे आ रहे होते। अब से थोड़ी देर पहले तक डिप्टी कमिश्नर्स को बाकायदा मुअत्तल कर दिया गया कि जी आपकी सुस्त रवि से ये ऑपरेशन नहीं हुआ। बहरहाल रेस्क्यू टीमें किधर थी? पंजाब में 1112 है। पाक फौज को आपने रेड अलर्ट क्यों नहीं किया? वहाँ पे क्यों नहीं इंगेज किया? आपकी अपनी जो आप इस तरह के जितने हादसे होते हैं उनमें स्पेशल फोर्सेस होती है, फंड्स दिए जाते हैं, वो लोग किधर थे? और ये एक
ریچیبل ایریا تھا جہاں پہ لوگ 2-2 ڈھائی گھنٹے تک وہ ویڈیوز بناتے رہے لیکن ریسکیو ٹیمیں ٹائم پر نہیں پہنچ سکی. تو اس کا ازالہ کون کرے گا؟ اس طرح کے بے شمار واقعات ہوتے ہیں. میری گزارش ہے ان تمام ٹورسٹ سے جو جاتے ہیں احتیاطی تدابیر کو بالکل اپنے دماغ میں رکھیں. کوشش کریں کہ اس طرح کے پوائنٹس پہ نہ جائیں جہاں پہ اچانک اس طرح کے سیلابی ریلے آتے ہیں اور آپ کسی حادثے کا شکار ہو جاتے ہیں. جب آپ برفانی علاقوں میں جاتے ہیں وہاں پہ بھی اس طرح کے حادثے پیش آتے ہیں. یہ پتھریلے لمبے بڑے بڑے پہاڑ نما جو پتھر ہوتے ہیں اس پر چڑھتے چڑھتے بھی کئی دفعہ کئی حادثے پیش آئے ہیں. تو میری گزارش ہے حکومت کو بھی اس پہ انیشیٹو لینے کی ضرورت ہے کہ وہ اس پر کوئی سخت ایکشن لے, کوئی میکانزم بنائے کہ اس طرح کے واقعات مزید نہ ہوں. بہرحال اس کا سیکنڈ اسپیکٹ ہے کہ پی ٹی آئی کو کچھ اپنے رویے میں چینج کرنا چاہیے. اب لوگوں کی طرف جائیں. پاکستان کی عوام اس وقت کے پی کی عوام ان لوگوں کی طرف دیکھ رہی ہے, حکمرانوں کی طرف. علی مین گنڈا پور صاحب کو چاہیے کہ ڈیولپمنٹ پر توجہ دیں, وہاں پہ جتنا فنڈ ہے عوام کے لیے لگائیں, عوام کو بہترین سہولتیں دیں. جس طرح پنجاب میں مریم نواز کام کر رہی ہیں, 10 مہینے میں سرگودا میں آرٹ انسٹیٹیوٹ بن گیا. اس طرح کے اقدامات کریں, مقابلہ کریں آپ, لیکن پازیٹیو موڈ میں کریں. ڈیولپمنٹ کے ساتھ مقابلہ کریں. تو مہربانی کے پی کے جتنے حکمران ہیں میری ان سے گزارش ہے کہ کے پی کے لوگوں کا کچھ سوچیں, اس طرح کے واقعات کو مزید نہ ہو اس کے لیے کوئی لاہ عمل بنائے. آج کی دوسری خبر بڑی امپورٹنٹ ہے, جمعہ مبارک. میں نے شروع میں بتایا یہ جمعہ مبارک ہوا کرتا تھا نواز شریف صاحب کے لیے. کسی دور میں پی ٹی آئی کے لوگ سوشل میڈیا پہ کہتے تھے اور فیصلہ نواز شریف صاحب کے خلاف آیا کرتا تھا ایک کے بعد ایک. اب یہ جمعہ مبارک ریورس ہو گیا ہے. آج کل پی ٹی آئی کے لیے بڑے عرصے بعد یہ جمعہ مبارک آیا ہے. مخصوص نشستوں کا فیصلہ جولائی سے, جو پچھلے 2024 سے آئی تھنک پشاور ہائی کورٹ کا فیصلہ وہ سپریم کورٹ میں چیلنج ہوا. پشاور ہائی کورٹ کے فیصلے کو سپریم کورٹ نے کالعدم قرار دیا. آج اس کی ہیئرنگ تھی, اس کا فیصلہ سنایا گیا. سینئر وکیل حامد خان صاحب, ان کی آج بڑی سخت جملوں کا تبادلہ بھی ہوا جناب مندو خیل صاحب سے. یہ بھی ایک لائر سپرٹس کے خلاف ہے, عدالتی احترام کے خلاف ہے. ایک اتنا سینئر وکیل اور ویری رسپیکٹیبل, ویری نالجیبل, لیکن وہ جس طرح بدتمیزی کر رہا ہے یہ لائیو لوگوں نے دیکھا ہے. اس کا کریڈٹ عمران خان صاحب کو جائے گا کیونکہ یہ پارٹی اس طرح کے کلچر کو پروموٹ کرتی ہے, اس طرح کے کلچر کو اپریشیٹ کرتی ہے, جس کی وجہ سے یہ واقعات ہوتے ہیں. بہرحال اگر عدالتی فیصلے پہ آئیں, تقریباً 22 قومی اسمبلی کی سیٹیں ہیں جن کو پیپلز پارٹی, نون لیگ اور جے یو ایف میں تقسیم کرنے کا کہا گیا ہے کیونکہ عمران خان صاحب کی پارٹی ایگزسٹ نہیں کرتی. آئینی عدالت میں وہ یہ ثابت نہیں کر سکے کہ عمران خان صاحب کی جو پارٹی تھی وہ ایز اے پارٹی الیکشن لڑا. انہوں نے ایک آزاد حیثیت سے الیکشن لڑا, اسی لیے فیصلہ جو 7-5 سے فیصلہ آیا فل بینچ کا, اس میں اکثریتی فیصلہ یہ ہے کہ یہ سیٹیں نہ سنی اتحاد کونسل کی ہیں نہ یہ عمران خان صاحب کی ہیں, یہ حکومتی بینچ کو جائیں گی. اور اس سے اب فرق کیا پڑے گا, اس سے 27ویں آئینی ترمیم کی جو راہ وہ ہموار ہو چکی ہے. اس وقت قومی اسمبلی میں حکومتی اکثریت زیادہ ہے, وہ اس پوزیشن میں ہے کہ وہ کو بل لا کے اس کو پاس کروا سکتی ہیں. پی ٹی آئی کے لیے بہت بڑا سیٹ بیک ہوا ہے. ان کو اب کے پی میں بھی وہ سیٹیں لوز کرنی پڑیں گی, مخصوص جو کہ نون لیگ اور جے یو آئی ایف کو آئے گی. وہاں پر بھی اب یہ اطلاعات آ رہی ہیں کہ وہاں پر بھی رجیم چینج ہوگی, سیٹ بیک ملے گا. علی مین گنڈا پور صاحب کے لیے مشکل ٹائم آ رہا ہے. عمران خان صاحب ان کو فارغ کرنے والے ہیں اور کچھ اسٹیبلشمنٹ کے لوگ بھی ان سے ناخوش ہیں کہ ان کی کارکردگی بھی دیکھ لیں, آپ کے سامنے ہے جس طرح صوبے کا حال ہوا ہے. تنخواہوں کے پیسے نہیں ہیں, ادھر ڈیولپمنٹ نام کی کوئی چیز نہیں ہے. تو مشکل ٹائم آنے والا ہے کے پی میں بھی. اور اس وقت قومی اسمبلی میں حکومت
حکومتی دھڑا مزید مضبوط ہوا ہے. اب جتنے بھی آئینی پٹیشنز ہیں ان کو ایزیلی پاس کروا لیا جائے گا. پی ٹی آئی کے شور و گل کی رولے کی اب اتنی ضرورت نہیں پڑے گی. تو پی ٹی آئی کے لیے برا دن تھا. جمعہ مبارک ان کے لیے بھی. آج اسٹاک مارکیٹ نے بڑا اچھا پلے کیا ہے, تاریخ کی بلند سطح پہ گئی ہے. تقریباً 1,25,000 کی جو تاریخی سطح اس کو ٹچ کیا ہے. اس سے یہ انڈیکیٹرز ملتے ہیں کہ پاکستان کی اکانومی اس وقت آگے جا رہی ہے, بوم کر رہی ہے. پاکستان کی اکانومی سٹیبل ہے, پولیٹیکل سٹیبلٹی بھی ہے, اسٹیبلشمنٹ جس طرح سپورٹ کر رہی ہے اس گورنمنٹ کو, تو کسی قسم کی کوئی لیپس نہیں ہے. گورنمنٹ اور اسٹیبلشمنٹ ایک پیج پر نظر آ رہے ہیں, جس کی وجہ سے پازیٹیو انڈیکیٹرز ہر جگہ پر آ رہے ہیں. اور مجھے یقین ہے اگر یہی میکانزم چلتا رہا, یہی میکانزم آگے بڑھا, تو پاکستان مزید ترقی کرے گا, پاکستان مزید مستحکم ہوگا. آج پاکستان کی جو پاسپورٹ ہے وہ ریئل جو ہے اس کی ایک سمجھ لے درجے 113 سے 100 درجے پہ آ گیا. تو گرین پاسپورٹ کی بھی عزت ہو رہی ہے پوری دنیا میں. یہ ایک فیکچول چینج ہے جو آ رہی ہے اس سارے عمل کے بعد.